पंजाब में मरहलावार कारोबार की इजाज़त देने के लिए SOPs तैयार। विफाक से इजाज़त मिलते ही कारोबार खोल देंगे। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने सनतकारों और ताजिर बरादरी को यकीन दहानी करवा दी। मार्केट्स और बाजारों को मरहलावार ओपन किया जाएगा। पावर लूम्स, एक्सपोर्ट सेक्टर फंडिंग इंडस्ट्री, लेबर कॉलोनीज वाली फैक्ट्रीज, आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री और होम अप्लायंसेज इंडस्ट्री खोल दी जाएंगी। सिंध हुकूमत ने भी कारोबारी सरगर्मियां बहाल करने के लिए मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर शुरू कर दिया। मजीद 35 बरामदी सनतों को काम करने की इजाज़त। उधर कराची ताजिर इत्तेहाद ने कारोबार मरहलावार खोलने की इजाज़त देने का मुतालबा कर दिया। कराची के ट्रांसपोर्टर्स का भी 5 मई को गाड़ियों समेत सड़कों पर आने का ऐलान। अपोजिशन लीडर को एक और बुलावा आ गया। नैब ने शहबाज शरीफ को कल 12 बजे तलब कर लिया। केस में मतलूबा दस्तावेजात के साथ पेश होने की हिदायत। शहबाज शरीफ को तीसरी बार तलबी का नोटिस जारी किया गया है। पहले 2 बार पेश नहीं हुए थे। बलूचिस्तान में रोजाना सिर्फ 300 टेस्ट हो रहे हैं। नताइज आने में हफ्ता लग जाता है। यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन का सूबाई हुकूमत के इक़दामात पर तशवीश का इज़हार। सूबे में एक बार फिर मुकम्मल लॉकडाउन का मुतालिबा कर दिया। सिंध में रोजाना 4170 टेस्ट की सलाहियत है। सूबे में 390 सनती यूनिट्स को SOPs के मुताबिक खोलने की इजाज़त दी गई। सिंध को 2 अरब 4 करोड़ 11 लाख रुपए ज़कात फंड इकट्ठा हुआ। अमले की तनख्वाहों पर 18 करोड़ 59 लाख रुपए खर्च होते हैं। सिंध हुकूमत की सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट मजीद बताया कि 1 अरब 20 करोड़ गुजारा अलाउंस के लिए मुख्तस, दीनी मदारस, हेल्थ केयर, गरीब बच्चियों की शादी के लिए 20 करोड़ 30 लाख रखे गए हैं। तेल सस्ता हो गया, अब अशिया की कीमतें कम की जाएं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने तमाम सूबों को महंगाई में कमी के लिए हंगामी इक़दामात की हिदायत दे दी। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और आज़ाद कश्मीर में बादलों की एक और इनिंग्स। लाहौर, गुजरावाला, मुरीद के जहलम और कोटली आज़ाद कश्मीर में बारिश से मौसम खुशगवार। इस्लामाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में भी बादल खूब बरसे। सरगोधा और गिरदोनवाह में बारिश के साथ यालाबारी भी हुई। उधर महकमा मौसमियात के मुताबिक कराची में आज भी मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज़ादी सहाफ़त का दिन आज मनाया जा रहा है। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे का मकसद आज़ादी सहाफ़त की अहमियत, अफादियत और सहाफ़ती जिम्मेदारियों पर रोशनी डालना है। वज़ीर इत्तला शबली फराज का यौम आज़ादी सहाफ़त पर कुर्बानियाँ देने वाले सहाफ़ियों को खिराज तहसीन। इंग्लिश बल्लेबाज जेसन रॉय ने T20 वर्ल्ड कप मुलतवी होने का खदशा जाहिर कर दिया। कहते हैं ख्वाहिश है क्रिकेट शुरू हो, सफरी पाबंदियों के बायस T20 वर्ल्ड कप मुलतवी होने के इम्कानात हैं। और गेम्स ऑफ थ्रोन्स के अदाकार हिफ्तोर बॉरेंसन दुनिया के ताकतवर तरीन इंसान बन गए। आइसलैंड के अदाकार हिफ्तोर बॉरेंसन ने 501 किलोग्राम वजन उठाकर नया वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम कर दिया। मायूस नहीं करेंगे। सियासी तौर पर अगर रेलवे का मैंने आपको बता दिया है कि हमारे पास अगले महीने यानी 1 महीना ये तनख्वाह दे रहे हैं, एक उससे अगला महीना है, हमारी 5-5 अरब रुपए की तनख्वाहें बग़ैर आमदन के जा रही हैं। सो एक तनख्वाह और के हमारे पास गुंजाइश है, वरना हमें और सब्सिडी लेनी पड़ेगी। अगर आपने रेलवे के बारे में जानना हो तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि हमारा मज़दूर अजीम है। हमारा रेलवे का मज़दूर अजीम मज़दूर है कि उसने कोरोना वायरस के दौरान भी कोशिश की है
کہ یہ بوسیدہ ٹرینیں ٹھیک ہوں، اور اسے ٹھیک کرنے کے لیے اس نے اپنی جان مال ایک کی ہے۔ اسی لیے میں نے سجیشن پیش کی ہے کہ ریلوے کے مزدوروں کا ایک گریڈ بڑھانا بڑا ضروری ہے، ہر مزدور کا ایک سکیل بڑھایا جائے۔ اگر فنانس منسٹری کو، میں یہ نہیں کہتا کہ میں فنانس کا بڑا ایکسپرٹ ہوں، لیکن اگر آپ ریلوے کو دے دیں تو ہم اپنا بجٹ خود بنا سکتے ہیں۔ ہم ایک گریڈ کے بجٹ کے اضافے کے ساتھ اپنا پی ایس ڈی پی خود بنائیں گے۔ ایک گریڈ کے تمام ریلوے ملازمین کا اضافہ میرا خواہش ہے، اور میں آپ کو روزے میں زبان دے رہا ہوں، کسی مزدور کو اور کسی افسر کو ریلوے سے نہیں نکالا جائے گا۔ یہ جو ایک نئی لہر نکلی ہے کہ کرونا وائرس سے پی آئی اے اور ریلوے جو ہے نشانہ بنی ہوئی ہے، جب تک میں وزیر ہوں کسی مزدور کو اور کسی افسر کو ریلوے سے نہیں نکالا جائے گا۔ سوال پوچھ سکتے ہیں، کیونکہ میری پریس کانفرنس 5 منٹ کی ہوتی ہے، اور 5 منٹ سوال۔ اور یار مجھے چھوٹے چھوٹے بات، اچھا مجھے لکھ کر دیں، میں چیک کروں گا، مجھے اتنا یاد نہیں۔ نہیں ایسا نہیں ہوگا، بھری جائیں گی، آپ بے فکر ہیں۔ آپ کو ریلوے کا زیادہ پتہ ہے کیونکہ آپ ہوتے ہی ریلوے میں ہیں۔ سارے پاکستان میں 1000 مارکیز لگائیں گے ریلوے کی زمین پر، اور پرائیویٹ کو ٹھیکہ دیں گے، اور مختلف جگہوں پہ فوڈ مارکیٹ بنائی جائیں گی۔ جی سر، جی نیب کے ترمیمی آرڈیننس سے کیا؟ نیب کا ترمیمی آرڈیننس ابھی ٹھیک نہیں ہونے جا رہا، سارے غور سے سن لیں میری بات، ابھی بڑا ٹائم ہے، اور 18ویں ترمیم میں بھی ٹائم ہے، اور روزوں کے بعد نیب ٹارزن بننے جا رہی ہے، اور روزوں کے بعد ٹارزن کی واپسی ہوگی نیب کی۔ اور جو یہ سمجھ رہے ہیں کہ کل یا پرسوں مسودہ آ گیا ہے اور بات ہو گئی ہے، دیکھیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ تو چاہتی یہ ہے کہ نیب کے قانون بدل دو، پھر ہم سے 18ویں ترمیم کی بجائے آپ 20ویں ترمیم بھی کروا لیں۔ دو طرفہ ٹارزن بنے گی، کیا بٹ صاحب سوال کیا؟ اس دفعہ نیب جو ہے عید کے بعد 2 طرفہ ٹارزن بنے گی، اور نیب جو ہے وہ کوئی مسودہ یہ جعلی ہے جو مارکیٹ میں آیا ہے، اور جن گورنمنٹ کے ساتھ اپوزیشن کے مذاکرات ہو رہے ہیں، جب میں یہ کہتا ہوں تو حکومت مجھ سے خفا ہوتی ہے، آپ ایسی، میں حکومت سے نہ پوچھتا ہوں نہ حکومت مجھے بتاتی ہے، میرا اپنا موکل مجھے بتاتا ہے کہ جو ترمیمیں وہ مانگ رہے ہیں نیب میں وہ ممکن نہیں ہے، کم از کم میں ان کا حامی نہیں ہوں۔ جو نون والے ترمیمیں مانگ رہے ہیں وہ نیب سے ایک مذاق ہوگا، اور جو یہ سمجھ رہے ہیں کہ کل یا پرسوں مسودہ آ گیا ہے اور بات ہو گئی ہے، دیکھیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ تو چاہتی یہ ہے کہ نیب کے قانون بدل دو، پھر ہم سے 18ویں ترمیم کی بجائے آپ 20ویں ترمیم بھی کروا لیں۔ ٹھیک نہیں ہونے جا رہا، سارے غور سے سن لیں میری بات، ابھی بڑا ٹائم ہے، اور 18ویں ترمیم میں بھی ٹائم ہے، اور روزوں کے بعد نیب ٹارزن بننے جا رہی ہے، اور روزوں کے بعد ٹارزن کی واپسی ہوگی نیب کی۔ اور جو یہ سمجھ رہے ہیں کہ کل یا پرسوں مسودہ آ گیا ہے اور بات ہو گئی ہے، دیکھیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ تو چاہتی یہ ہے کہ نیب کے قانون بدل دو، پھر ہم سے 18ویں ترمیم کی بجائے آپ 20ویں ترمیم بھی کروا لیں۔ 2 طرفہ ٹارزن بنے گی، کیا بٹ صاحب سوال کیا؟ اس دفعہ نیب جو ہے عید کے بعد 2 طرفہ ٹارزن بنے گی، اور نیب جو ہے وہ کوئی مسودہ یہ جعلی ہے جو مارکیٹ میں آیا ہے، اور جن گورنمنٹ کے ساتھ اپوزیشن کے مذاکرات ہو رہے ہیں، جب میں یہ کہتا ہوں تو حکومت مجھ سے خفا ہوتی ہے، آپ ایسی، میں حکومت سے نہ پوچھتا ہوں نہ حکومت مجھے بتاتی ہے، میرا اپنا موکل مجھے بتاتا ہے کہ جو ترمیمیں وہ مانگ رہے ہیں نیب میں وہ ممکن نہیں ہے، کم از کم میں ان کا حامی نہیں ہوں۔ جو نون والے ترمیمیں مانگ رہے ہیں وہ نیب سے ایک مذاق ہوگا، اور جو یہ سمجھ رہے ہیں کہ کل یا پرسوں مسودہ آ گیا ہے اور بات ہو گئی ہے، دیکھیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ تو چاہتی یہ ہے کہ نیب کے قانون بدل دو، پھر ہم سے 18ویں ترمیم کی بجائے آپ
20वीं तरमीम भी करवा लें।